السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا میزبان رازق شاہ، تو تسان دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو آج اسی آئے حاصل پور منڈی، حاصل پور منڈی لگتی ہے منگل دن، بہاول پور روڈ سے بالکل نزدیک مین روڈ کے نال جناب منڈی لگتی ہے حاصل پور شہر کے بچ۔ جناب اس منڈی کا تمہیں ریٹ چیک کرنے ہیں، 2021 کی قربان والے جانور کا جناب۔ تو جناب پہلے نمبر سے اسی آ گئے ہیں جڑے نا ملازم شاہ کو، جناب آئے ہیں ملازم بھائی کو آئے ہیں، وہ جناب جانور دو نے پر دو جانور چیک کرا دینے ہیں۔ تو جناب منڈی کے ریٹ چیک کراؤن لگے ہیں، منگل منڈی حاصل پور کے ریٹ چیک کراؤن لگے ہیں کہ وپاریوں کے ریٹ ان چیک کرا بھی آج منڈی کے کئے ریٹ چلتے پے ہیں، آج وہ جناب ان چیک کرا دینے ہیں اصل۔ تو یہ دو بکرے ملازم شاہ کو نے پہ انہوں کا ریٹ بھی جناب پوچھنے ہیں، انہوں کی عمر بھی پوچھنے ہیں بھائی کن عمر ہے، کئے ریٹ ہے پیا، تو انہوں کا نمبر جناب ویڈیو کے چلتا پیو اِسی، انہوں کے نمبر سے تھی رابطہ کر کے یہ جناب جانور خرید سکتے ہیں۔ کھیرن پہ میاں منہ چیک کرا انہوں کا بھائی، منہ ٹھیک ہے، کھیرا وہی چیک کرا، وہی کرا، یہ کھیرا ہے۔ اچھا میں انہوں پیار محبت والا ریٹ دسے، جہاں ریٹ اگلا چنگا لگے تو رابطہ کرے، مان مان کا ہے واہ کیا زندہ، 80,000 روپیہ مانگ رہے ہیں جوڑے کا، 80,000 یعنی کہ 40-40 کے جی نہ زندہ وزن، 80,000 روپئے، 40-40,000 زیادہ نہیں ہے بھیا، کوئی کام کر لائے ہون کر دے، ہون کر دے میرے ہون تھا 75 دے فائنل ہے، اور محبت کر سے محبت ہو گئی۔ چلو نمبر دس دے، آدھا 0300 پورا 2441 366 واٹس ایپ نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر ہے نہیں جی، واٹس ایپ نمبر 0301 6513 085 یہ واٹس ایپ نمبر ہے، صحیح ہے سکلین حسین شاہد ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ جناب انہوں کو دو جانور نے پہ کسی بھائی چاہیے، 75,000 کا ریٹ ہے پیا، 40-40 کے جی زندہ انہوں کا وزن دستے پہن، 75,000 جناب انہوں کا ریٹ ہے، منہ کھیرے نا جناب کسی بھائی بھی رابطہ، زندہ 45 کلو واہ کیا 45 کلو ہے پیا 45 کلو یہ بھی جناب ہے پیا۔ اچھا تو جناب انہوں کے نمبر سے تھی رابطہ کر دیں، نمبر انہوں کے دو واٹس ایپ چلتے پے ہیں، تو انہوں کے نمبر سے رابطہ کر کے جناب یہ خرید سکتے ہیں تھی۔ اگر نویں تمہیں منڈی کا ریٹ چیک کرنے کسی اور بھائی دے، جناب ہوں اصا آ گئے ہیں افضال بھائی کو، جناب افضال بھائی کے بکرے چیک کرنے جہاں منگل منڈی حاصل پور انہوں کو بکرے نے پائے، وہ جناب تم چیک کرا دینے اصا پانچ جانور ہیں افضال بھائی کو، جناب یہ بھی تم چیک کرنے بھائی، افضال بھائی ایک کر جلدی جانور چیک کرا دا، یہ جناب پہلے نمبر سے افضال بھائی کو بکرا آ گیا جناب، پہلے نمبر سے جناب بکرا کے ریٹ جناب تم کٹھا پوچھتے دس دے افضال بھائی تو پٹھے کے حساب نال، یہ دوسرے نمبر سے جناب یہ بکرا آ گیا افضال بھائی کا جناب، ٹھیک ہو گیا افضال بھائی، سائڈ تک دعا بھی تریا بھی کھا، یہ جناب آ گیا تریے نمبر سے، ہاں بھائی افضال بھائی سائڈ تک دے، چوتھے نمبر والا بھی کھا جلدی میں بھائی، پانچ چار چار تو پانچ پالٹے کے ریٹ جناب چیک کرنے ہیں، ان شاء اللہ کہ امید ہے کہ تمہیں ریٹ ان پالٹے پسند ہو، آج بڑی بحث کرنے ہیں انہوں ریٹ تمہیں مناسب کر دے چیک کرا ہونے، جناب یہ چوتھے نمبر سے افضال بھائی کا بکرا آ گیا، ان سائڈ سے کر بھائی، یہ جناب آخری بکرا افضال بھائی کا آ گیا، پنجویں نمبر سے جناب بکرا، ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا۔ ہاں بھائی افضال بھائی کیا ریٹ ہے پنجا کا، مفت سے ریٹ کریں، ہاں مفت سے ریٹ 23 فائنل، بٹ ہور کو پیار محبت کر لا تھوڑی بہت 23 چلو نمبر دس آتا 0300 پورا 7849 333 یہ جناب افضال بھائی کا واٹس ایپ نمبر ہے، انہوں کے نمبر سے تھی رابطہ کر دیں جناب، یہ پانچ جانور 23 جناب فی پٹھے کا ریٹ کرتے پے ہیں افضال بھائی، جناب انہوں نے رابطہ کر کے جہاں جانور خرید رہے ہو تھی خرید سکتے ہیں۔ جناب ہوں اصا آ گئے رستم بھائی کو، جناب وہ جڑے حاصل پور منڈی جناب بکرے ہیں، وہ بھی تمہیں چیک کرا دینے ہیں، تو انہوں کے ریٹ پوچھنے ہیں، انہوں کا نمبر بھی پوچھنے ہیں، نمبر جناب انہوں کا ویڈیو میں چلتا پہ تو انہوں کے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، پہلے نمبر سے جناب انہوں کا یہ بکرا آ گیا، یہ چیک کر لو تھی چلو نا جناب انہوں جانور چیک کرائی جانے ہیں، چل بھائی سائڈ تک منہ کھیں پہ کھیرا دینا ہے، ہاں کھیرا منہ چیک کرا پورا ترسلا کرا سان، یہ دیکھو ٹھیک ہو گیا چلو، یہ جناب آ گیا تھری نمبر سے، دو نمبر سے جناب یہ آ گیا رستم بھائی کا بکرا جناب، یہ سائڈ سے کر بھائی ٹھیک ہو گیا، منہ چیک کرا دے ٹھیک ہے کھیرا سائڈ سے کر چیک کرا، یہ جناب تھری نمبر سے انہوں کا بکرا آ گیا
چل بھائی یہ تو منہ چیک کرا جلدی کر بھائی ٹھیک ہے سائڈ دکان یہ جناب چوتھے نمبر کا جناب بکرا آ گیا رستم بھائی کا جناب جانور تمہیں سارے چیک کرا دے انہوں نے ریٹ بھی پوچھا ان شاء اللہ ریٹ مناسب کرے سو تمہیں ان شاء اللہ آ بھائی کرا ٹھیک ہے سائڈ دکان کھیرے بکرے جناب یہ جناب آ گیا جناب جانور تمہیں جہے بھی میں کسی کو بھی چیک کرا پورے تسلے جانور چیک کرا کہ جہاں دوست ویک رہا ویڈیو انہوں جانور پوری جانور کی ڈیٹیل ملے پورا جن کے جانور چیک ہوے کہ جانور کن تک کی ریٹ ہے آ رہی ہیں میں تیری بنے یہ ویکو جناب یہ بھی کھیرا موڑنا بکرا جناب چیک کرا جائے یہ جناب ہے ویکو یہ تو منہ چیک کرا بھائی جناب ابلک ٹھیک ہے کافی دوستوں نے فرمائش کرا دے کوئی تعریف نہ کیتی کرو آج کوئی تعریف ویڈیو میں نہیں کیتی کسی نے نہیں کیتی ریٹ بھی مناسب کرا رہے ہیں کہ سارے دوستوں نے ریٹ پسند آئے باقی ریٹ منڈیاں دے ریٹ جڑے ہوندے نا وہ تو انہیں مگڑا ہی ہے نا ریٹ مناسب کرے نے باقی آپ یہ تو منہ چیک کرا بھائی ٹھیک ہے دھندا ہوتا بھی چلو بھائی ہاں بھائی دوستوں میں کتنے جانور چیک کرنا ہے کھلا جی چلو وہی چیک کرا لا کرا لا تو سارے چیک کرا یہ ویکو جناب یہ بھی ایک گونا بکرا آ گیا رستم بھائی کو جناب ٹھیک ہے بھائی انہوں سائڈ کر دے کھیرا ہے نا گارنٹی نا بالکل ٹھیک ہو گیا یہ جناب ایک ہور بکرا انہوں کو کھڑا ہے یہ کھیرا ہے گارنٹی ہے چیک کرا بھائی ٹھیک ہے کر دے سر جناب یہ بھی بکرا رستم بھائی کو جناب ہاں بھائی تو منہ چیک کرا ٹھیک ہو گیا سائڈ کر یہ جناب ایک بکرا آ گیا رستم بھائی کو جناب یہ تو بھائی منہ چیک کرا بھائی 3000 دی بکری تھوڑی بے سٹ ٹھیک ہے سائڈ کر اور اس کا دو لگا ہے ہاں سارے چیک کرا دیتے ہیں پورے ترسلے جانور چیک کرائے ہیں اور رستم بھائی کی انہوں کی عمر پوچھنے ہیں تو ریٹ پوچھنے ہیں تو نمبر بھی جناب انہوں کا ویڈیو میں چلتا پیا نمبر بھی تھی سن کے انہوں نے رابطہ کر سکتے ہیں السلام علیکم کتنے جانور چیک کرائے ہیں 12 جانور تو کی ریٹ ہے عمر کتنی ہے انہوں کی سارا کی سات مہینے 8 مہینے 6 مہینہ لے ہیں وچ اچھا تے اچھا عمر چلو ریٹ نہ دکھے لائے سن ریٹ دا فائنل پٹھا پٹھے دے حساب نال منڈی دا مانگ دے 35000 اچھا تے جڑا بھائی لاونا چاہے 25000 زیادہ ہے پی مناسب کر لگا زیادہ نے بکرے دیکھ لو بھائی تو مناسب کر لا تھوڑا جیا نا چل 5500 پورا 1000 کر چل 24 فائنل ہو جا چلو ہن نمبر دا سا تھا 0300 پورا 18 19 600 پورا اے واٹس ایپ نمبر ہے یہ جناب رستم بھائی انہوں کا واٹس ایپ نمبر ہے بھی یہ جانور جناب چیک کرا دیتے ہیں ریٹ انہوں کا 24000 پٹھے کا جناب باقی جانور تم چیک کرنا جہاں جانور جناب تمہیں پسند آتا ہے سکرین شاٹ لے کے بھیج دینا جناب تھی رابطہ کر کے خرید سکتے ہیں باقی دوستوں ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرنا چینل سبسکرائب کرنا کمنٹس کر کے ضرور دسنا کہ آج کے منڈی منگل منڈی کے ریٹ ان کس طرح لگ گئے ہیں ٹھیک لگے یا نہیں ٹھیک لگے ہیں